قول نمبر 405، مغیرہ ابن شعبہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ علیہ السلام نے دیکھا کہ عمار یاسر رضی اللہ تعالی عنہ مغیرہ ابن شعبہ سے بحث کر رہے ہیں، تو فرمایا، عمار، اسے اس کے حال پر چھوڑ دو، اس نے دین میں سے اتنا ہی حصہ لیا ہے جو اسے دنیا سے قریب تر بنا سکے، اور جان بوجھ کر اپنے لیے امور کو مشتبہ بنا لیا ہے تاکہ انہی شبہات کو اپنی لغزشوں کا بہانہ قرار دے سکے. امیر المومنین، پیس بی اپون ہم، ہرڈ عمار ابن یاسر، مے اللہ ہیو مرسی آن ہم، کنورسنگ ود مغیرہ ابن شعبہ، اینڈ سیڈ، لیٹ ہم الون او عمار، for he has entered religion only to the extent of his deriving advantage of the world, and he has willfully involved himself in misgivings in order to adopt them as cover for his shortcomings.